पोलो से नेज़ाबाजी के घोड़ों की ब्रीडिंग सर। ईसा अलैहिस्सलाम जब कत्ल फरमाएंगे दज्जाल को तो घोड़े की पुश्त पे होंगे और हाथ में नेजा होगा। तो मैंने बोला अब नेजाबाजी के घोड़े ब्रीड करने हैं, क्या पता कि उस वक्त मेरे स्टड का घोड़ा उनके काम आ जाए। पाकिस्तान में ब्रीडिंग हो रही है, इसको आप कहाँ देख रहे हैं? बड़े घरों में तो हो रही थी, लेकिन ये तो हजारों घोड़े ब्रीड हों, सेलेक्टिव अच्छी ब्रीडिंग हो, तब कंट्री ब्रीड बनेगी ना जी। कम से कम 30 साल लगेंगे मुझे, शायद एक आध घोड़ा मेरे घर से कोई ऐसा निकल आए जो मेरे भाई पास कर दें। वो नुकरा सर नखरे की वजह से या उसमें क्या सर? नुकरे के अंदर ये तमाम चीजें ले आना कि पैर भी सलामत रखे, फाउल भी ना करे, शरारत ना करे ग्राउंड में, कॉन्फर्मेशन भी अच्छी हो, स्पीड भी हो। इलेक्शन का दौरा है, EFP का इलेक्शन होने को जा रहा है, जो अल्लाह को मंजूर होगा वही होगा, कोई भी रिजल्ट आए, ठीक है जी। और देखें वोट होता है जमीर का, बड़ी बड़ी हस्तियां आम बंदों के घर जा रही हैं। इलेक्शन में तलखी नहीं होनी चाहिए, बदतमीजी नहीं होनी चाहिए, शाइस्तगी होनी चाहिए। भाई इख्तिलाफ राय तो किस सबका हक नहीं है। आपके दिल से जो चीज आपको सही लगती है आप वो करें, आपका हक है ना। EFP का जो इलेक्शन चल रहा है, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? साहबजादा सुल्तान मोहम्मद अली साहब की सपोर्ट की है जी। मेरे लिए ये सेम है, ये दो ग्रुप्स नहीं है, मैं दो ग्रुप्स के बीच में से नहीं चॉइस कर रहा हूं, ये तो एक ही ग्रुप है भाई। 4 साल भाई हारून भाई ज़रार यही थे ना, तो मेरे लिए तो आज भी यही है। क्या वजह बनी कि ताल्लुक आपका उधर और सपोर्ट इधर? अली बाबा साईं इंतहाई काबिल ताजीम शख्सियत है मेरे लिए। राजा ज़रार मेरा छोटा भाई है, हारून बंदयाल मेरा भाई है, भाई हुसैन उन्होंने मुझे घोड़ा गिफ्ट किया हुआ है। हमारे यहाँ घोड़ा गिफ्ट हो जाए ना समझो रिश्तेदारी हो गई। मेरे इस इंतखाब के ऊपर आधी दुनिया ने मोहर लगा दी। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को सुरखरू किया, दुनिया के दर्जनों ममालिक ने वोट किया और साहबजादा सुल्तान मोहम्मद अली साहब को लीडरशिप रोल में सिलेक्ट किया। वाइज कमाल तर्क से मिलती है या मुराद, दुनिया जो छोड़ दी है उकबा भी छोड़ दे, ये सौदागरी नहीं इबादत खुदा की है, ऐ बेखबर जज़ा की तमन्ना भी छोड़ दे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट बिलाल शफ़ी और आप देख रहे हैं सुल्तान पॉडकास्ट। आज हम मौजूद हैं इस्लामाबाद में और इस वक्त हमारे साथ जो स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं इनका तारुफ करवाता जाऊं। वैसे तो ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं, पाकिस्तान के माया नाज एक से बढ़ के एक घोड़ा इनके पास मौजूद है। इनके थान पे खूबसूरत तरीन घोड़ियाँ और वछेरियाँ इनकी पहचान है। और पाकिस्तान में बड़े ज़बरदस्त किस्म के मेले जो ऑर्गेनाइज होते हैं उनमें ये हमें नज़र आते हैं और जितने भी ताज़ीदार हैं उस कम्युनिटी में, नेज़ाबाज कम्युनिटी में हमें ये सिरे फरिस्त दिखते हैं। मेरी मुराद कुंवर नुमान खान। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर कैसे हैं? खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक ठाक जी। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आज सुल्तान पॉडकास्ट के ऊपर आप दूसरी दफ़ा हमारे मेहमान बने। हमारे शायकीन, हमारे सुनने वाले, हमारे नाजरीन वो चाहते हैं कि आपकी जो खालिस उर्दू है, आपकी जो शाइस्तगी है, आपकी जो एक लैंग्वेज है स्पेशल, उसको सुनना चाहते हैं, घोड़ों की बातें सुनना चाहते हैं, ब्रीडिंग के ऊपर जो काम हो रहा है पाकिस्तान लेवल पे भी जो आप कर रहे हैं, आपके दोस्त वो चाहते हैं कि हमें भी उसके लिए लेसन मिले। आपने सर वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया सर। आपकी तशरीफ आवरी का शुक्रिया जी। थैंक यू सो मच। पोलो सर आप खेलते थे, तो पोलो से नेज़ाबाजी के घोड़ों की ब्रीडिंग सर आपने कहाँ से शुरू की? इब्तिदा पोलो से थी। घोड़ों का शौक तो आपको मैंने अर्ज किया पहले भी हमेशा से था, लेकिन पोलो खेलने की और पोलो के असातिज़ा और पोलो के घोड़े ज़रा रेडिली अवेलेबल थे कराची में और बाकी जगहों पे, तो वो उसी में शौक ज़्यादा परवान चढ़ता रहा। लेकिन फिर मुझसे दो मेरे साथ मामलात हुए। एक तो मुझे लोगों ने, कुछ दोस्तों ने, बड़े करीबी प्यारे दोस्तों ने मुझे कहा कि आप अगर अपने रिसोर्सेस खर्च कर रहे हैं तो आप अपने पाकिस्तानी घोड़े के ऊपर वो रिसोर्सेस क्यों नहीं लाते, वो मेहनत अपने पाकिस्तानी घोड़े के ऊपर आप क्यों नहीं करते। क्योंकि देखें पोलो तो होती है थॉरोब्रेड पे, एंग्लो अरेबियन पे, अर्जेंटीनियन घोड़ों पे, उन पे होती है, तो उसमें देसी घोड़े का तो फिलहाल कोई रोल नहीं है जी पाकिस्तान में या दुनिया में कहीं भी। तो एक तो ये वजह बनी देसी घोड़ों की तरफ आने की कि लोगों ने बोला कि अल्लाह ने आपको दिया है तो आप अपने रिसोर्सेस यहाँ पर स्पेंड करें उसकी बेहतरी के पीछे। दूसरा मैंने कहीं पर सुन लिया, पढ़ लिया
کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل فرمائیں گے، جب قتل فرمائیں گے دجال کو، تو گھوڑے کی پشت پہ ہوں گے اور ہاتھ میں نیزہ ہوگا. تو میں نے بولا اب نیزہ بازی کے گھوڑے بریڈ کرنے ہیں. کیا پتا کہ اس وقت میرے اسٹڈ کا گھوڑا ان کے کام آ جائے. ہم تو گناہگار بندے ہیں، ہماری تو اگلی پچھلی فائلیں پاس ہو جائیں گی. تو وہاں سے شوق پڑا. پھر میرے دوستوں نے میری بہت مدد کی، بہت سپورٹ کی میرے دوستوں نے، اور چن چن کے مجھے چیزیں. اور دیکھیں یہ اللہ کی دین ہے، اللہ کا مال ہے، یہ پیسوں سے نہیں مل سکتا جی. اللہ کا کرم ہوتا ہے، آپ کی نیت کا بھی تھوڑا سا رول ہوتا ہے، لیکن سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ کا کرم اور دوستوں کی سنسیئرٹی. سنسیئر دوست ملے، انہوں نے یہ چیزیں جوڑ کے دی، پھر اللہ نے برکت ڈالی جی. یہ ہو گیا. آپ یہ سمجھیے کہ جگ سنگھار جب میں نے لیا ہے تو مجھے تو یہ تک نہیں معلوم تھا کہ جگ سنگھار کیا گھوڑا ہے. میرے دوست لے آئے بس کہ بس یہ آپ نے لینا ہے. ٹھیک ہے، وہ کمزور تھا جب آیا تھا. اللہ نے ہم پہ رحم کیا کہ ہمیں اتنی توفیق دی کہ ہم اس کی خدمت کریں اور اس کو سانبھ لیں. ہم وہ سانبھا گیا جی. پچھلے 3-4 سال سے سر جو پاکستان میں بریڈنگ ہو رہی ہے، اس کو آپ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ کس لیول تک ہو رہی ہے؟ کیسے سمجھ رہے ہیں سر؟ بریڈنگ دیکھیں، بریڈنگ کے اوپر اس لیے میں چلا گیا بہت زیادہ کیونکہ بریڈنگ ہو نہیں رہی تھی جی. پاکستانی گھوڑے کا بریڈنگ کا نظام بالکل کمپلیٹلی لاوارث تھا، جو کہ اب نہیں ہے. اب صرف میں نہیں، بہت سارے بھائی اس میں آ گئے ہیں اور بہت زبردست کام ہو رہا ہے اس کے اوپر. جس میں آپ سمجھیں کہ نئی ملک صاحب ہیں جنہوں نے انڈیجنس ہارس بریڈرز ایسوسی ایشن بنائی ہے، ان کا بہت بڑا کردار ہے اس کے اندر، اس کو پروموٹ کرنے میں، اس کو کرنے میں. وہ بہت شفقت فرماتے ہیں میرے اوپر اور مجھے بہت گائیڈ بھی کرتے ہیں. تو بڑے گھروں میں تو ہو رہی تھی، لیکن یہ تو ہزاروں گھوڑے بریڈ ہوں، سیلیکٹیو اچھی بریڈنگ ہو، تب کنٹری بریڈ بنے گی نا جی. جی ایسے ہی. پھر میں اس نیت سے شروع کیا. یہ جو جگ سنگھار گھوڑا تھا، جب مجھے اس کی ویلیو پتہ لگی کہ یہ کتنا لوگ پسند کرتے ہیں اس کو، یہ میں نے پورے پنجاب کے لیے اوپن کر دیا کہ اچھی گھوڑی ہے، بری گھوڑی ہے، چھوٹے قد کی گھوڑی ہے، بدصورت گھوڑی ہے، کمزور آدمی کی ہے، V8 والے کی ہے، سائیکل والے کی ہے، میرا تعلق ہے یا نہیں ہے. گھوڑا اگر اویلیبل ہے تو گھوڑا ملے گا. کیوں؟ کتنی گھوڑیاں میں رکھ لوں گا؟ 50 رکھ لوں گا، 60 رکھ لوں گا، 100 رکھ لوں گا. بھائی 5000 گھوڑیوں پہ مل جائے نا، 10,000 گھوڑیوں پہ مل جائے. کیوں کہ جب آپ میلے میں جاتے ہیں تو میلے میں 2500 گھوڑا آیا ہوا ہے، اس میں سے جو ایک جاذب نظر جو ہر حساب سے پورا ہو، کتنے گھوڑے ہوتے ہیں؟ 5-10 میکسیمم. بات تو یہ 2500 میں سے 1500 گھوڑا ایسا ہونا، تب بنے گی کنٹری بریڈ، تب ہوگا کام. تو اس لیے میں اس نیت سے جی اس کے اندر چلا ہوں اور اللہ بہت مدد کر رہا ہے. میرے دوست، میرے بھائی بہت شفقت کر رہے ہیں، اور میں اپنے تمام پرانے جتنے تازیدار ہیں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں، ان کو انوائٹ کرتا ہوں کہ وہ آ کے میری رہنمائی فرمائیں کہ میں کہاں صحیح ہوں، کہاں غلط ہوں. اب دیکھیں بریڈنگ میں ہمارے ہاں بریڈنگ بڑا مشکل ہے. دیسی گھوڑے کی بریڈنگ بہت مشکل ہے. وجہ ایک تو اچھا سٹاک، بریڈنگ سٹاک اویلیبل ہونا. دوسرا ہم اتنے زیادہ ڈیمانڈنگ ہیں، جو ہم تازیدار کمیونٹی ہیں ہم بے انتہا ڈیمانڈنگ ہے. اب ایک ریس ہارس ہے نا جی، ریس ہارس اگر تھارو بریڈ گھوڑا ہے، وہ اگر ریس جیتتا ہے نا تو وہ اربوں خربوں کا ہے، اس سے آگے کوئی نہیں پوچھتا اس سے، بس وہ ریس جیت جائے. پولو کا گھوڑا اگر وہ تیز دوڑتا ہے، فوراً رکتا ہے، فوراً مڑتا ہے اور تھکتا نہیں ہے، تو وہ قیمتی گھوڑا ہے. پک اینڈ گریپ، پک اینڈ گریپ پچی ہو تو ٹھیک ہے جی، صحیح. پاس ہے جی، وہ بھی کروڑوں اربوں کا بن جاتا ہے جی. ٹھیک ہے، ہمارے یہاں یہ نہیں ہے. جو ہمارے تازیدارے کا ٹیسٹ ہے نا، وہ اتنا مشکل ٹیسٹ ہے کہ اس پہ پورا اتر پانا تقریباً ناممکن ہے. کیوں؟ سب سے پہلے ہماری گیم ہے شو کی گیم، اور ہم سارے کے سارے تاجدار بھائی ہمیں حسن پرست. ٹھیک ہے جی. میلے کے اندر نیزہ بازی کے دوران بھلے گھوڑا اڑ جائے لیکن سونا نہ ہو، ہم اسے ٹکے کا نہیں گنتے. اچھا گھوڑا ڈھیر سونا ہو، پرفارم نہ کرے، ٹھیک ہے، عادت میں خراب ہو، سپیڈ میں پورا نہ ہو، لے میں نہ دوڑتا ہو، تو ان تمام چیزوں کا حسن، طاقت، سپیڈ، پرفارمنس، نیت، وہ کہتے ہیں نا کہ ہر چیز کا علاج ہے، بدنیتی کا ڈاکٹر کوئی نہیں ہے جی، بدنیتی کی دوائی نہیں ہے جی. ٹھیک ہے جی. تو نیت گھوڑے کی، سونا ہے، سپیڈ ہے، سب کچھ ہے، لیکن
بدنیت ہے. فیل ہو گیا گھوڑا, آپ کی ساری محنت ضائع ہو گئی, آپ نے سال پیٹ میں رہا ہے, 3 سال 4 سال پالا ہے, پھر لادو کیا ہے, پھر محنت کی ہے, اینڈ میں بدنیتا نکلا, آپ فارغ ہو گئے. تو بڑا مشکل کام ہے. تو ان تمام ایٹریبیوٹس کا, ان تمام خصوصیات کا امتزاج کریٹ کرنا, کریٹر تو اللہ ہے جی, جی ایسے ہی. ہم تو کسٹوڈین ہیں, اپنی محنت ہی کر سکتے ہیں. وہ چیز اللہ کے حکم سے کریٹ ہو جانا وہ آسان کام نہیں ہے. ہمارے تاجدار بھائیوں کو سیٹسفائی کر دینا کہ وہ اس کو پاس کر دیں. کیونکہ دیکھیں ہمارے یہاں نا سب سے جو مزیدار بات مجھے لگتی ہے نیزاباز کمیونٹی کی, وہ اپنا فیصلہ میرٹ پہ کرتے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کس کا گھوڑا ہے. یعنی کہ ایک آدمی سائیکل پہ آیا ہے, اس کے پاس 1 کلہ زمین ہے, لیکن سونا گھوڑا ہے اس کے پاس. ہر بندے کی خواہش ہوگی کرسی صاف کر کے اس کو اپنے برابر بٹھا لے, ٹھیک ہے نا. اور آپ ہوائی جہاز میں آئے گراؤنڈ میں, گھوڑا آپ کے پاس ٹکے کر نہیں, تو آپ کو پوچھے گا کوئی نہیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے. تو ان چیزوں کو یہ جو میرٹ ہے نا ہمارے تاجدار بھائیوں کے ذہن میں میرٹ ہے, یہ ہم جیسوں کو مجبور کرتا ہے کہ ہم کوالٹی کو امپروو مسلسل کریں. کیونکہ وہ تعلق کی بنیاد پر میرے گھوڑے کو نہیں سرائیں گے, میرے منہ پہ میرے گھوڑے کو نہیں سرائیں گے, وہ اسی کے گھوڑے کو سرائیں گے جس کا گھوڑا ان سے ہر کیٹیگری میں, ہر باکس کو ٹک لگا ہوگا, ہر کیٹیگری میں پاس ہوگا. یہ دنیا میں اور کہیں نہیں ہے کہ جی گھوڑا ریس دوڑتا لیکن بوتھی کونوں تھی سونا نہیں تو پھر آسان نہیں پسند. یہ جو بات ہے نا اس پاکستان میں. تو میں نے تو اپنے ذہن میں ٹارگٹ رکھا ہوا ہے, کم از کم 30 سال لگیں گے مجھے, شاید 1 آدھ گھوڑا میرے گھر سے کوئی ایسا نکل آئے جو میرے بھائی پاس کر دیں. ٹھیک ہے, کیوں؟ اب گھوڑا خوبصورت ہے, بازو بھی تھا, سب کچھ تھا, لیکن 7 سال میں پیر خراب کر گیا, 8 سال میں پیر خراب کر گیا. بھائی پوری دنیا میں گھوڑے 20 سال کی عمر میں, 25 سال کی عمر میں شو جمپنگ کر رہے ہوتے ہیں, گیم کرا رہے ہوتے ہیں. پیر خراب کر گیا کا کیا مطلب ہے؟ تو ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے, خوبصورت تھا, بازو تھا, اسپیڈر تھا, سب کچھ تھا, لیکن کیا اس نے اپنے پیر بھی بچا کے رکھے؟ سر ہم نے آپ کے اسٹڈ فارم کا وزٹ کیا, بڑے زبردست قسم کے گھوڑے موجود ہیں. نکرے جو ہیں نا وہ بڑی تعداد میں موجود, ایک سے بڑھ کے ایک نکرا موجود ہے. پاکستان میں بڑا ٹرینڈ ہے. آپ کو بھی نکرے پسند ہیں؟ میرا ایک دوست ہے بڑا پیارا, اس نے مجھے گن پوائنٹ پہ جو ہے نا وہ نکرے لازمی رکھنے نکرے. حالانکہ میں بڑا کلر اسپیسیفک آدمی نہیں ہوں, میں گھوڑے کی کانفرمیشن, اس کی بیوٹی اور اس کی پرفارمنس کو دیکھتا ہوں, میں رنگ کو نہیں دیکھتا جی گھوڑے کے. لیکن اب بھائیوں کو تو نہ نہیں ہو سکتی نا. تو میرا ایک بھائی ہے, کہتا نہیں نکرے تو ہوں گے. نکرے کے اندر یہ چیز لانا بڑا مشکل کام ہے جی. نکرے کے اندر یہ تمام چیزیں لے آنا کہ پیر بھی سلامت رکھے, فاؤل بھی نہ کرے, شرارت نہ کرے گراؤنڈ میں, اور کانفرمیشن بھی اچھی ہو, سپیڈ بھی ہو. وہ نکرا سر نکرے کی وجہ سے یا اس میں کیا سر؟ یہ نہیں, یہ نکرا میں اگر غلط نہیں ہوں میرا خیال ہے چاندی سے اس کو شاید کوئی تشبیہ, کوئی ایرانی پرشین لینگویج کا شاید کوئی ہے اس میں, مون لائٹ اور چاندی کے حوالے سے اس کے رکھا گیا ہے یہ معاملہ. اور دیکھیں حسین تو ہوتا ہے نا نکرا جی, ظاہر مطلب 100 گھوڑا کھڑا ہو بیچ میں سے نکرا آ جائے تو وہ, حالانکہ بہت ڈیفیکلٹ ہے اس گھوڑے کو سنبھالنا بہت ڈیفیکلٹ ہے, لیکن سنبھال لے بندہ. اب چودھری ٹیپو نے سنبھالا ہے نا گھوڑا جی, چودھری ٹیپو صاحب کا گھوڑا جو ہے شیرباز, ماشاءاللہ کیا بات ہے جی, ٹھیک ہے نا اس کی. لیکن میں کہتا ہوں ہر گھر میں ہونا, ہر ڈیرے پہ ایک شیرباز بندہ ہو جی. سر کوئی بھی بندہ کام کر رہا ہوتا ہے تو اس میں مشکلات ضرور آتی ہیں, کیونکہ آپ پاکستان میں بڑی بڑی ناموں میں, بڑے بڑے بریڈرز کی ناموں میں آپ کا نام آتا ہے, اور ٹاپ 5 میں, ٹاپ 3 میں آپ کو ہم دیکھ رہے ہیں بریڈنگ کے اندر. تو کیا مشکلات آتی ہیں سر بریڈنگ میں؟ کائنڈلی وہ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. بریڈنگ کی ہم لوگوں نے کوشش کی, سارا کیا, لیکن اب پچھلے 2-4 سال میں نے کام ہوا ہے. زمیندار کو, تاجیدار کو گورنمنٹ کی سپورٹ نہیں تھی, تو IHB اور EFP کی وجہ سے
मिनिस्टर साहब ने शफकत की और फ्री वेटनरी सर्विसेज सरकारी सतह पे वो जमींदारों को और ताजीदारों को मैसर कर दी। हमारे पास बेस्ट ब्रीडिंग प्रैक्टिसेस नहीं थी, हमारे पास सीमेन स्टोरेज करने का कोई अक्ल समझ ही नहीं थी कि सीमेन भी घोड़े का स्टोर किया जा सकता है। फिर एम्ब्रियो ट्रांसप्लांट की हमें नहीं कोई समझ थी, पता था, तो वेटनरी सर्विसेज अवेलेबल ही नहीं थी। लेकिन ये जो पिछले 4 साल है ना जी, इसके अंदर, हालांकि मलिक नईम साहब तो सालों से, डेकेड्स से इसके ऊपर मेहनत कर रहे थे, लेकिन पिछले 4 साल में बहुत शौक में भी तेजी आई है और जो हम लोगों को सहूलतें मैसर आई हैं उसमें भी बहुत तेजी आई है। तो और ब्रीडिंग में भी बहुत फरोग मिला है। तो आई वुड लाइक टू थैंक द गवर्नमेंट ऑल्सो कि उन्होंने थोड़ा सा हमें बुलाया, हमसे बात की, हमसे पूछा कि भाई क्या मदद चाहिए, हम आपके लिए क्या करें। सर ब्रीडिंग जो है, इतनी मेहनत हो रही, घोड़ों के ऊपर मेहनत हो रही है, सालों साल ताजीदार उसके ऊपर मेहनत करते हैं, गोल क्या है सर, क्या अचीव करना चाहते हैं? अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव यह है जो हमारे लिए सबसे ज्यादा समझे, हमारी, जिसको हम अभी इस वक्त अपनी मंजिल मान के बैठे हुए हैं ब्रीडर्स, वो ये है कि हमारा घोड़ा सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया के आगे एक दफा पेश हो। ठीक है ना जी? पूरी मुझे शर्म आती है कि हम गूगल करते हैं पाकिस्तानी हॉर्स तो वो कोई चीज निकल के नहीं आती। हम जब गूगल करें तो पता लगे जी हमारा घोड़ा फला शो में पार्टिसिपेट करके आया है। हमारे से ज्यादा नरम और चाली घोड़े हैं किसी के, हमारे से ज्यादा जज्बात, हमारे घोड़ों से ज्यादा जज्बात हैं किसी घोड़े में। तो लोगों को कैसे पता चलेगा? घोड़ा आप पेश तब करेंगे ना जब घोड़ा मैसर होगा। हमारे अपने दौड़ाने के लिए नहीं पूरे, तो हम कैसे बाहर दे दें लोगों को? तो ब्रीडिंग ज्यादा से ज्यादा होगी। फिर हमने कोई एक अपना नग घोड़ा एक एक्वेस्ट्रियन डिसिप्लिन में हमने शामिल करवाना है। और इस पे EFP ने मुझे बहुत सपोर्ट की है, उन्होंने बड़ी मेरी मीटिंग्स कराई हैं, बड़ी प्लानिंग बनी हुई है। लेकिन घोड़ा हो तो दूं ना, मैं अपने थान से घोड़ा दे दूं, मेरी सारी ब्रीडिंग डिस्टर्ब हो जाएगी। तो ये हमारे पास अच्छे घोड़े, इसीलिए ज्यादा से ज्यादा घोड़ियों से मैं मिलवा रहा हूं घोड़ा, कि किसी के घर में तो आएगी ना अच्छी चीज। जी जी, बेशक हम परचेस कर लें किसी से। और वो वेरियस जो शौकीन कंट्रीज हैं, वो ममालिक हैं जहां पर घोड़े का शौक रखा जाता है, वहां हम अपना हर एक्वेस्ट्रियन डिसिप्लिन में घोड़ा पेश करते हैं। तो उस पर बहुत काम हुआ है, हमने बहुत ज्यादा काम कर लिया है। अकेले तो हम कर ही नहीं सकते थे, इसमें रियासत की सपोर्ट चाहिए होती है। वो चाहिए तो उसमें हमें IHB ने, नईम मलिक साहब ने और EFP ने बहुत सपोर्ट किया जी कि इसको ऐसे कर लें, ऐसे कर लें। पहले तो बैन था हमारे यहाँ से, दुनिया हमारा घोड़ा ही नहीं कबूल करती थी, लेकिन अब वो सारे मामला बड़े स्मूथ हो रहे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह से उम्मीद है अल्लाह ताला हमें सुरखरू करेगा जी इसमें। सर आपने जिक्र किया कि ब्रीडिंग के अंदर बहुत सारे मामलात थे, बहुत सारी मुश्किलात थी, तो EFP ने आपका साथ दिया और भी बहुत सारे अहबाब ने आपका साथ दिया। इलेक्शन का दौरा है, EFP का इलेक्शन होने को जा रहा है, चंद ही दिन बकाया रह गए हैं, तो क्या समझ रहे हैं ये इलेक्शन क्या है, कैसे होना चाहिए था, कैसे हो रहा है? काइंडली सर अपने रिमार्क शेयर करें। लेकिन जी पहली बात तो जो है ये है ना कि जो अल्लाह को मंजूर होगा वही होगा। जो हम सब नेक नियत लोग हैं, ये जो हमारी निज़ाबाज कम्युनिटी, हम नेक नियत लोग हैं ना, हम दलेर लोग हैं, शौकीन लोग हैं, ठीक है। जो हमारे हक में बेहतर होगा वो होगा। और कुछ भाइयों का ये ख्याल है कि जी इलेक्शन से तफरीक पैदा होती है, आपस में टूट फूट का शिकार होते हैं, हम एकजुट हैं, आपस में बड़े ताल्लुकात हैं। मैं समझता हूँ कि इलेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता। इलेक्शन अच्छी चीज है और इलेक्शन होने चाहिए। और इलेक्शन जो है ना, वो दुश्मनी का बायस नहीं होना चाहिए। भाई इख्तिलाफ राय तो सबका हक नहीं है कि भाई आपकी, मुझे फला चीज मैं पसंद करता हूं, फला चीज मैं ना पसंद करता हूं। तो इख्तिलाफ राय होने में कोई हर्ज नहीं, कोई दुश्मनी थोड़ी है। इलेक्शन हो जाएगा, फिर सब इकट्ठे हैं,
اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ دیکھیں الیکشن میں تلخی نہیں ہونی چاہیے، بدتمیزی نہیں ہونی چاہیے، شائستگی ہونی چاہیے. اور پتہ مزہ کیا آ رہا ہے؟ بڑی بڑی ہستیاں عام بندوں کے گھر جا رہی ہیں جی. تو مزے کی بات ہے کہ نہیں ہے؟ بڑی بڑی ہستیوں کے دیدار ہو رہے ہیں. عام بندہ جو ویسے نہیں مل سکتا، ہستیاں گھروں پہ جا رہی ہیں. تو یہ تو خوش آئند بات ہے نا جی. ٹھیک ہے، ہر بندہ اپنے آپ کو ویلیوبل فیل کر رہا ہے. ایک عام آدمی جس کو غریب کو دعوت ہی نہیں لبدی. میں تو خود اپنے آپ کو بڑا عام آدمی سمجھتا ہوں نا، تو بڑا مزہ آ رہا ہے. ہم جو ہے نا، ہمارا بھی ایک گینگ ہے عام لوگوں کا، عام لوگوں کا بھی ایک گینگ ہے، وہ بڑا انجوائے کر رہا ہے کہ ٹاپ ہستیاں ہے چل کے اس کے گھر نہیں جا رہے، صرف جس کے گھر میں V8 ہے، جس کے گھر میں سائیکل ہے نا اس کے گھر بھی جا رہے ہیں. تو یہ الیکشن کا فائدہ ہے نا بھائی. بڑے زبردست قسم کے سر آپ بزنس مین، ٹاپ کلاس قسم کا آپ کا بزنس ہے، اور میکینیکل انجینئر بھی ہیں، کامرس کے لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں سر، اور بڑی زبردست کمیونٹی ہے. ان نیزہ باز کمیونٹی کو سر آپ نے کیوں جوائن کیا؟ کیسے جوائن کیا؟ آپ کو کیا ایسا لگا ان کے اندر کہ مجھے یہ جوائن کرنی چاہیے؟ مجھے پورا یقین ہے، پورا اعتماد ہے. اس کھیل کو چوز کرنے کی، اس گیدرنگ کو چوز کرنے کی میری وجہ یہی تھی کہ یہاں ہر چیز، اچھی بری، اچھائیاں برائیاں سب جگہ ہوتی ہیں، لیکن یہاں بہت اچھائیاں دیکھی میں نے، وفاداری دیکھی، خاندانی لوگ دیکھے، پرانے گھر دیکھے. لیکن مجھے یقین ہے کہ جو ہماری کمیونٹی ہے نا، وہ ریزیلینٹ ہے، وہ باؤنس بیک کر جائے گی. کوئی بھی رزلٹ آئے، کوئی بھی رزلٹ آئے. ٹھیک ہے جی. اور دیکھیں ووٹ ہوتا ہے ضمیر کا. میں یہ سمجھتا ہوں ووٹ ہوتا ہے ضمیر کا. آپ کے دل سے جو چیز آپ کو صحیح لگتی ہے آپ وہ کریں، آپ کا حق ہے نا. جی بالکل. آپ کسی کے ملازم تو نہیں ہے کہ جی بس آرڈر آ گیا تو یہ ہو جائے گا. یہ نو، جو آپ کو ٹھیک لگتا ہے. سب سمجھدار ہیں، سب گندم کھاتے ہیں، سب ہوشیار ہیں. سر ہر بندہ اس کو آزادی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کسی کو بھی سلیکٹ کر سکتا ہے. EFP کا جو الیکشن چل رہا ہے، آپ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ میں نے تو جی کھل کے اور بہت زیادہ صاحبزادہ سلطان محمد علی صاحب کی سپورٹ کی ہے جی. 2 گروپس ہیں جو آپس میں الیکشن لڑ رہے ہیں جی. ایک صاحبزادہ صاحبان ہیں، سامنے بھائی حسین عباس ہیں، بھائی ہارون بندیال ہیں. تو جو اگر تعلق کی بات کی جائے اور یہ بات کی جائے کہ مجھ پہ زیادہ حق کس کا بنتا ہے کہ میں کس کے ساتھ کھڑا ہوں، تو وہ بھائی حسین عباس اور بھائی ہارون کا ہی بنتا ہے جی. میرا ان سے زیادہ پرانا تعلق ہے. بھائی حسین عباس سے تو میری بے انتہا بے تکلفی ہے. ٹھیک ہے نا، بہت زیادہ لاڈ پیار والا نظام ہے ان کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. انہوں نے مجھے گھوڑا گفٹ کیا ہوا ہے. ہمارے یہاں گھوڑا گفٹ ہو جائے نا سمجھو رشتہ داری ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن دیکھیں ووٹ کی بنیاد میں سمجھتا ہوں اسپیشلی ان اسپورٹس اٹ کین ناٹ بی تعلق. اس میں چلیں جو ہمارے الیکشن ہوتا ہے اس میں تعلق واسطہ چلتا ہے، لیکن اسپورٹس میں یہ نہیں ہونا چاہیے. میرا جو انتخاب ہے، میں نے انتخاب کیا کہ میں صاحبزادہ سلطان محمد علی صاحب کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ فتح یاب ہوں. میرے اس انتخاب کے اوپر آدھی دنیا نے مور لگا دی. وہاں تو کوئی تعلق، کوئی واسطہ، کوئی چیز نہیں ہے نا بیچ میں. وہاں تو پیور میرٹ پہ ہوا ہوگا فیصلہ، کیونکہ نہ وہاں تو برادری تو نہیں ہے نا کسی کے ساتھ کسی کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ٹھیک فیصلہ میرا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو سرخرو کیا اور دنیا کے درجنوں ممالک نے ووٹ کیا اور صاحبزادہ سلطان محمد علی صاحب کو لیڈرشپ رول میں سلیکٹ کیا. تو یہ ایک اور مجھے انکریجمنٹ ملتی ہے کہ میرا فیصلہ ٹھیک تھا. سر کیا وجہ بنی کہ تعلق آپ کا ادھر اور سپورٹ ادھر؟ کائنڈلی سر یہ ہمیں وجہ ضرور بتائیے گا. دیکھیے اس کی جو سب سے
बेसिक और बड़ी वजह यह है कि जो 4 साल का इनका टेन्योर था वो मुझे बहुत सैटिस्फैक्टरी लगा और मैं ये तसलसल कायम रखना चाहता हूं ताकि जो अचीवमेंट्स हो गई हैं और जो चीजें पाइपलाइन में हैं वो पाई तकमील तक पहुंच जाएं और बहुत बेहतर चीजें मैं समझता हूं कि हो जाएंगी जो मेरे नॉलेज में, मेरे इल्म में, मैं काफ़ी इन्वॉल्व रहा हूं उनके साथ और शफकत फरमाते हैं, चीज़ों में इंगेज करते हैं, बताते हैं, बुलाते हैं, मशवरा करते हैं, इंगेज करते हैं मुझे। तो मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता, लेकिन उनकी मेहरबानी है कि वो इंगेज करते हैं और पूछते हैं चीज़ें ना। तो मैं समझता हूं कि बेहतर परफॉर्मेंस रही है और वो तसलसल हो जाएगा तो और मज़ीद अच्छा हो जाएगा ये चीज़ें। देखें, अगर मैं इनको सपोर्ट कर रहा हूं तो इसका कतई ये मतलब नहीं है कि जो सामने मेरे भाई हैं उनमें कोई कमी है, ये बात नहीं है। अली बाबा साईं इंतहाई काबिल ताजीम शख्सियत है मेरे लिए, ठीक है जी। एक अकीदत भी है और बेइंतहा उनका मेरे दिल में एहतराम है जी, ठीक है। राजा जरार मेरा छोटा भाई है, ठीक है। हारून बंदयाल मेरा भाई है। भाई हुसैन तो मेरा, मैं उनको यार नहीं कह सकता, लेकिन आप समझिए मेरा तो याराना है, ठीक है जी। लेकिन अगर मैं अपने ज़ाती ताल्लुक पर फैसला करता हूं, ये फैसला मेरी ज़ात से मुंसलिक नहीं है, ये पूरे गेम की बात है। देखें, इसमें सारे ताज़ीदारों का इंटरेस्ट देखना है, चीज़ें देखनी है। मैं अपनी ज़ाती उस पर बात नहीं कर सकता जी, ठीक है। तो अगर मैं मेरिट पे जाऊं और ओवरऑल चीज़ों को देखूं, चीज़ों को ना इन मामलात में एज अ पैकेज देखना चाहिए। किसी के कुछ स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स होते हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग एट्रीब्यूट्स होते हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग ट्रेड स्किल सेट्स होते हैं, किसी के कुछ होते हैं। तो एज अ पैकेज मैंने साहबजादा सुल्तान मोहम्मद अली साहब का जो एक निज़ाम है उसको मैंने मौजू पाया है इस शोबे में मैं उनको मौजू समझता हूँ। साहबजादा सुल्तान मोहम्मद अली साहब की पर्सनैलिटी में एक अल्लाह की अता है, एक नेचुरल करिश्मा मौजूद है। ये सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से पोस्ट या मामलात नहीं है, ये इंटरनेशनल मामलात हैं। तो वो अल्लाह की देन है, किसी को भी दे सकता है जी, ठीक है। तो वो करिश्मा मौजूद है, एक मुकम्मल स्किल सेट मौजूद है, लीडरशिप स्किल मौजूद है, लोगों को जोड़ के रखने के मामलात हैं, एंगेजमेंट रखते हैं, लोकली भी इंटरनेशनल भी, और बर्दाश्त बहुत है, बर्दाश्त बहुत है। देखें, इस पोस्ट पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बर्दाश्त। मैंने उनको देखा है कि जब वो फील्ड में होते हैं तो वो ये सोच के नहीं होते कि अल्लाह ने उनको वैसे क्या मकाम और रुतबा अता किया हुआ है, वो गैर मामूली झुक रहे होते हैं, गैर मामूली प्रोटोकॉल सामने दे रहे होते हैं, खास तौर पे गैर मुल्की लोगों को या यहाँ भी जो डिग्नेटरीज आते हैं। तो वो आसान काम नहीं होता है ऐसी हस्तियों के लिए जिनको अल्लाह ने बहुत इज्जत से नवाजा होता है, हर चीज दी हुई होती है, उनके अंदर कुछ ना कुछ मामला ऐसा होता है कि उनके लिए इतना प्रोटोकॉल किसी और को देना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, लेकिन वो दे पाते हैं, उनके अंदर बर्दाश्त है। मैंने ये महसूस किया है। दूसरा, इख्तिलाफ राय में शाइस्तगी का दामन हाथ से जाने नहीं देते वो, ये भी बहुत बड़ी क्वालिटी है। तहजीब और अदब जो हमारे ट्रेडिशन, हमारे इस गेम के ट्रेडिशन की असल मीरास है, लिहाज का दामन मैंने उनके हाथ से छूटा हुआ नहीं देखा। कभी मैंने उनका कंपोजर लूज होते हुए नहीं देखा कि भाई गुस्सा इंसान है, किसी को भी आ सकता है, कोई बात तकलीफ दे हो सकती है, बुरी लग सकती है, लेकिन उन्होंने कभी कंपोजर लूज नहीं किया, ठीक है। और रहा सवाल कि भाई मैं इनको चूज उनको चूज, मेरे लिए ये सेम है, ये दो ग्रुप्स नहीं है, मैं दो ग्रुप्स के बीच में से नहीं चॉइस कर रहा हूं, ये तो एक ही ग्रुप है भाई। 4 साल भाई हारून, भाई जरार
یہی تھے نا. تو میرے لیے تو آج بھی یہی ہیں. دے آر دی سیم. میں اگر صاحبزادہ صاحب کو سپورٹ کر رہا ہوں, ووٹ کر رہا ہوں, یا ان کو میں نیک تمنائیں ان کے لیے کر رہا ہوں, دعا کر رہا ہوں, تو سمجھے میں ہارون بھائی زرار بھائی کے لیے بھی کر رہا ہوں. میری نظر میں وہ سیم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں, یہ ہم لوگ کا امتحان ہے, ہماری کمیونٹی کا امتحان ہے کہ کیا ہم تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی رائے کا اظہار کریں اور اس کو ایک پرماننٹ اختلاف یا دشمنی میں کنورٹ نہ کریں, اور بغض نہ رکھیں, جو کہ ہم لوگ نہیں رکھتے ہیں. ہماری روایت یہی ہے کہ ہم بہت ایک دوسرے کی حیا کرتے ہیں جی. تو وہ رہنی چاہیے, یہ ہمارا امتحان ہے. اور جو لوگ جوش میں آ کے کوئی لائن کراس کر رہے ہیں یا کوئی ایسی بات کر رہے ہیں جو بعد میں اچھی نہیں محسوس ہوتی, میں ان کو یہ ایڈوائز کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں تاریخ میں چیزیں آ رہی ہیں نا, سال بعد 2 سال بعد, کیونکہ ہم آپس میں ہمارا ایک دوسرے سے منہ گم نہیں سکتا جی. ہم نے ایک دوسرے کو منہ دکھاتے رہنا ہے, کچھ بھی, ہمارے پاس آپشن چوائس نہیں ہے. تو معاملات کو, چیزوں کو ایسے رکھیں کہ بعد میں ایک دوسرے سے شرمندہ نہ ہو. اور عوام جو دیکھ رہی ہے وہ ہمارے بارے میں جو آج مثبت رائے رکھتی ہے, کل کوئی اور رائے قائم نہ کر لے. ہمارے جوش خطابت میں, ہمارے جذبات میں آ کے ہم کوئی ایسی گفتگو فرما دیں یا کوئی ایسی حرکات و سکنات کر دیں جو کہ ہمارے خاندانی وقار کو اور اللہ نے جو ہمیں مقام عطا کیا ہے اس کو زیب نہیں دیتی. ٹھیک ہے نا. ہمارا گیم شو کا گیم ہے, تہذیب کا گیم ہے, تمدن تمیز کا گیم ہے, اور یہ اعلیٰ ظرف لوگوں کا کام ہے. گھوڑا پالنا پیسہ نہیں مانگتا, گھوڑا پالنا ظرف مانگتا ہے. واہ. تو اعلیٰ ظرفی کا دھیان رکھیں. لوگوں کو پتہ لگنا چاہیے کہ ہماری کمیونٹی اگر اختلاف بھی کرتی ہے تو اس میں تہذیب اور ظرف اور شائستگی کو ملحوظ خاطر رکھ کے کرتی ہے, کیونکہ دونوں طرف, چاروں طرف بہت قابل احترام ہستیاں ہیں جن کے ساتھ ہمارے بھائیوں والا پیار بھی ہے اور عقیدت کا رشتہ بھی ہے. تو اس کو ہمیشہ ہر بات کرتے وقت اس کو تھوڑا سا رکھنا چاہیے جی. تو میں اپنے ساری کمیونٹی کو, تمام ان لوگوں کو جو الیکشن لڑ رہے ہیں, میں یہی گزارش کروں گا, ہاتھ جوڑ کے کروں گا کہ آپ کا اختلاف رائے کرنا آپ کا حق ہے, لیکن گیم کے ٹریڈیشنز کو بائی پاس کیے بغیر. ہمارے گیم کا ٹریڈیشن ہے وزاداری, اعلیٰ ظرفی, کشادہ دلی. ایسا کام نہ کریں. صاحبزادہ صاحب کی یہ کوالٹی مجھے سب سے زیادہ پسند ہے کہ نہ صرف وہ خود بلکہ ان کا حلقہ احباب میں بھی کسی کو اجازت نہیں ہے کہ کسی کی شان میں گستاخی کرے. تہذیب کے دائرے میں رہتے ہیں. یہ دیکھیں, انسان کا پتہ چلتا ہے اختلاف میں. آپ کی میری دوستی ہے تو میں تو آپ سے اچھا ہی رہوں گا نا. میں کیا ہوں یہ پتہ تب چلتا ہے, میرا اصل سامنے عیاں تب ہوتا ہے جب میں اختلاف کرتا ہوں آپ سے. سر ماشاءاللہ بڑی زبردست قسم کی آپ نے گفتگو کی, خاص طور پہ گھوڑوں کی بریڈنگ کے اوپر بڑی ڈیٹیل سے آپ نے گفتگو کی. گھوڑے کی بات آئے, ثقافت کی بات آئے, کلچر کی بات آئے, اور ہمارے میلوں کا ذکر نہ ہو, یہ ہو نہیں سکتا. پاکستان میں بڑے زبردست قسم کے میلے لگتے ہیں. آپ کو وہ کس قسم کے میلے پسند ہیں؟ جہاں رش ہو. مجھے رش والے میلے پسند ہیں, جہاں ہر زندگی کے طبقے کا انسان موجود ہو, جس کے گھر میں ایک بھی گھوڑا نہیں, جس کی 4 نسلوں میں کسی نے گھوڑا نہیں رکھا, وہ بھی تماش بینوں میں موجود ہو, تاکہ شوق پروان چڑھے, شوق بڑھے. میلہ نام ہے
मिल बैठने का, जहां मेरे दोस्त, मेरे यार, मेरे भाई जमा हो, चारपाइयां लगी हों, हुक्के चल रहे हों, जलेबियां चल रही हों, महफिल जुड़ी हो। मैं मेले देखें, अगर घोड़े को दौड़ता देखना है, आज यूट्यूब का दौर है, मैं यूट्यूब में देख लूंगा। मेरा वक्त कीमती है, सबका ही वक्त कीमती है भाई, क्यों जाएं भाई, यूट्यूब पे देख लेंगे ना घोड़ा कैसा दौड़ा जी, कब किसने लिया। हम तो बंदों के लिए जाते हैं, बंदों से मिलने जाते हैं, कचहरी करने जाते हैं, गप लगाने जाते हैं, और वो जो घोड़े के सुम से मिट्टी उड़ उड़ के हमारे मुंह में और बालों में जाती है ना, बरकती मिट्टी, हम वो मिट्टी खाने जाते हैं। वो मिट्टी हमें अपनी सकाफत की खुशबू देती है, हमारे पैर जमीन पे रखती है, हमें मिट्टी के साथ जोड़ के रखती है, और जो हमें हर किस्म का, हर पर्सनैलिटी का भाई मिलता है। बोस्की वाला भी मिलता है, कॉटन वाला भी मिलता है, धोती वाला भी मिलता है, और सबके साथ इक्वल चस आती है गप लगाने की जी। ठीक है जी, दुनिया जहान के पूरे पंजाब से, केपी से लोग आए हुए होते हैं, एक मिलने का मौका, तो रश भाई रश, जिस मेले में रश होता है, गहमा गहमी होती है, माशकी फिर रहे होते हैं, पापड़ वाला फिर रहा होता है, और हैदरी, स्पेशल हैदरी को सुनने जाता हूं मैं, हैदरी का वो मजा और वो आवाम को एंगेज रखना, उठा देता है काम को जी, महजूज रखता है। देखें, आप बोर भी हो सकते हैं, लेकिन जिसको घोड़े का शौक नहीं भी, वो हैदरी की बातें सुनने उधर बैठा होता है। अल्लाह की अता है उसे, अल्लाह की अता है जी। नाजरीन, ये थे कुंवर नुमान खान। बड़ी ही शिद्दत से हमारे कुछ नाजरीन इनकी उर्दू सुनने के लिए, और इनकी शाइस्तगी, इनकी जो मीठी जुबान है, उनसे निकलते हुए अल्फाज घोड़ों की शान के ऊपर, मेलों के ऊपर, सवारों के ऊपर, वो सुनने के इंतज़ार में थे। आज बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू रही, ब्रीडिंग के ऊपर बड़ी ज़बरदस्त और सहर गुफ्तगू हुई। ब्रीडिंग कैसे करते हैं, ब्रीडिंग होती कैसे है, ब्रीडिंग का मकसद क्या है, पर्पस क्या है, एम क्या है, ब्रीडिंग किसके लिए कर रहे हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया और इतनी डिटेल से बहुत कुछ हमारे नए आने वाले जो ताज़ीदार हैं उनके लिए पैगाम आप छोड़े। आपकी बहुत मेहरबानी भाई। नाज़रीन, मिलते हैं नए मेहमान के साथ नई लोकेशन पे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।